अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आर्मी चीफ की तैनाती को एक साल मुकम्मल हो चुका है। इस एक साल में पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में बहुत बड़ी हद तक तब्दीलियां आ चुकी हैं। अगर आप एक साल पहले का मंजरनामा अपने जहन में लाएं तो आपको याद होगा कि उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके जो चेयरमैन इमरान खान साहब वो पॉपुलैरिटी की एक नई जो है वो वेव के साथ आगे बढ़ रहे थे। उन्होंने हुकूमत खोने के बाद अप्रैल 2022 में बहुत जल्दी कम बैक किया था और उस वक्त जो पीडीएम की हुकूमत थी जिसको शहबाज शरीफ साहब लेड कर रहे थे उसको बहुत मुश्किलात का शिकार कर दिया था। लेकिन जैसे ही ये मई और जून और जुलाई का महीना आगे निकल रहा था तो एक जो चीज़ थी जो सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रही थी उस वक्त और जिस चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा जोर दिया जा रहा था, एम्फेसाइज किया जा रहा था, वो ये थी कि आर्मी चीफ की तैनाती किसे करनी चाहिए। क्या जो उस वक्त की हुकूमत थी यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नवाज़ और जो उनके एलाइड पार्टीज़ थी, क्या उनको ये इख्तियार हासिल है कि वो नए आर्मी चीफ की तकर्री करें या किसी नई मुंतखब हुकूमत को जो इलेक्शन की सूरत में वापस आए उसे जो है वो नए आर्मी चीफ की तैनाती करनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ था कि जो आर्मी चीफ की तैनाती है वो एक ऐसी हुकूमत के जो चंद माह के लिए आई है, 16 महीने जिसकी मुद्दत बनती थी, उसे ये इख्तियार नहीं होना चाहिए कि वो नए आर्मी चीफ की तैनाती करे। लेकिन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग या जो एलाइड पार्टीज़ थी उनका ये मौक़िफ़ था कि ये एक मुंतखब हुकूमत ही है, क्योंकि ये वो नुमाइंदे हैं जो मुंतखब होकर ऐवान में आए थे और फिर इन्होंने एक जो कानूनी तरीका था या जो गिवन प्रोसीजर था उसके तहत इमरान खान साहब को वज़ारत उस्मा यानी कि प्राइम मिनिस्टरशिप से जो है वो हटाया था और उसके बाद वो इक़्तिदार में आ गए। तो इन्हें भी पूरा राइट है और ये राइट वो एक्सरसाइज करेंगे और बिल आखिर उन्होंने वो राइट एक्सरसाइज किया और उसके नतीजे में जनरल आसिम मुनीर साहब को उन्होंने आर्मी चीफ तैनात किया। अब ये फैसला सुनने में बड़ा आसान लगता है, लेकिन अगर आप एक साल पहले चले जाएं तो आपको याद होगा उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब जो है वो रैलियां निकाल रहे थे, जलसे जुलूस कर रहे थे और वो खुल के ये कैंपेन कर रहे थे कि नए आर्मी चीफ की तैनाती किसी सूरत भी जो है वो शहबाज शरीफ साहब या जो उस वक्त की पीडीएम गवर्नमेंट है उसे नहीं करना चाहिए। लेकिन इससे भी बढ़कर एक चीज़ और थी जो हो रही थी और वो पसे पर्दा तो हो रही थी लेकिन वो सामने भी थी। बेशक आप कागजों में उठाकर देखेंगे तो उनका नाम कहीं नहीं नजर आएगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी पॉलिटिक्स को देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, लोगों से बात करते रहते हैं या आप करंट अफेयर से या न्यूज़ जो रिलेटेड चीज़ें हैं उस पर आप नज़र रखते हैं तो आपको मालूम होगा, बखूबी मालूम होगा कि इसका जो एक कैरेक्टर है वो नवाज शरीफ साहब थे जो उस वक्त बज़ाहिर लंदन में क़याम पज़ीर थे, लेकिन आर्मी चीफ की तैनाती में उनका बहुत अमल दखल था। और आपको ये भी याद होगा कि उस वक्त की जो मुंतखब काबीना थी इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर जो है वो कई मरतबा नवाज शरीफ साहब के पास लंदन में गए। उन्होंने न सिर्फ अपने गवर्नेंस के उमूर पर या जो उनकी स्ट्रैटेजी थी या उन्होंने कैसे आगे लेकर चलना है हुकूमत को, एलाइज को कैसे खुश रखना है या मुख्तलिफ जो उनको इशूज़ दरपेश थे उनके ऊपर उन्होंने कैसे जो है वो काम करना है, पॉलिसीज़ क्या बनानी है क्या नहीं बनानी है, वो गाहे बगाहे लंदन जाते थे और उनसे गाइडेंस सीख करते थे। लेकिन जो सबसे अहम मामला था या जिसको कह लेंगे जो जिसने तमाम ये जो सियासी मंजरनामा है उसको बदला है या बदलने की ताकत रखता था वो था आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट का मामला। आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट का मामला अगर आप पीछे जाएं तो चाहे वो नवाज शरीफ के ऑफिशियली यानी कि उनके मर्जी से हुआ हो या अनऑफिशियली या बिहाइंड द सीन रहते हुए उन्होंने ये काम किया हो, माजी के बेशुमार आर्मी चीफ जो हैं ये नवाज शरीफ साहब के हिस्से में ही आए हैं कि वो उनकी अपॉइंटमेंट करते रहे हैं। जनरल आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट का एक बहुत बड़ा और गहरा इम्पैक्ट आया और वो इम्पैक्ट जो है आज हम देख रहे हैं कि उसके जो बेनिफिट्स हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बज़ाहिर जो है वो मिलते हुए नजर आ रहे हैं। उसकी कई वजूहत हैं। एक वजह तो हम सब जानते हैं जिसका एडमिशन खुद इमरान खान साहब ने भी एक आध इंटरव्यू में भी किया था कि उनकी और आसिम मुनीर साहब की जो टेंशन बनी और जब वो उनके दौर में उनको हटाया गया इमरान खान साहब की तरफ से, रातों रात जो है उनको अपने अहदे से जो है वो हटाने का उन्होंने फैसला किया, क्योंकि बताया जाता है एलिजिडली कि उन्होंने कुछ ऐसे करप्शन के सबूत जो है उनके सामने पेश किए थे जिसमें उनके बहुत ही क्लोज जो लोग हैं वो शामिल थे और खान साहब को ये बात पसंद नहीं आई थी और इसके बाद उन्होंने उन्हें हटाने का फैसला किया था। उनको हटा दिया गया, वो चले गए। लेकिन उसके बाद जब हुकूमत बदल गई 2022 में अप्रैल में और पीडीएम की गवर्नमेंट आई तो फिर आर्मी चीफ की तैनाती भी जो है वो नवंबर में ड्यू थी और ये वो जगह थी, ये वो मकाम था, ये वो मामला था कि जहां पर आकर जो पीडीएम है उसने एक बहुत यानी कि आप कह लेंगे सोच विचार करने के बाद 6 लोगों में से एक का इंतखाब किया और ये इंतखाब करने वाले कोई और नहीं, ये नवाज शरीफ साहब ही थे, चाहे वो ऑफिशियली करें या अनऑफिशियली करें, क्योंकि कई दफ़ा उस वक्त के जो गुजरात थे उनके मुंह से भी निकला कि जी आर्मी चीफ की तैनाती जो है वो नवाज शरीफ साहब ही करेंगे। लेकिन बाद में उन्होंने रियलाइज़ किया कि नहीं जी, ये कहना भी थोड़ा सा अजीब है कि एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है उसको छोड़ के हम कह रहे हैं कि एक शख्स जो बाहर बैठा हुआ है, जो उस वक्त अदालतों को मतलूब भी था और जो एक बेल पर जो है वो बाहर गए हुए थे, तो उसके जरिए आर्मी चीफ की तैनाती का जो है वो उनको क्रेडिट देना भी जो है वो कहीं गले ना पड़ जाए, तो वो थोड़ा सा नपे तुले अंदाज में इसको तब्दील करके भी कहते थे। लेकिन बहरहाल ये एक वो फैसला था कि जिससे पाकिस्तान की सियासी जो सियासी जो मंजरनामा था उसके ऊपर जो वाकई तब्दीली आनी थी वो इसी एक फैसले से आनी थी। इससे पीछे आर्मी चीफ जो थे जनरल कमर जावेद बाजवा साहब और उनके साथ जो है वो जनरल फैज़ साहब थे, उनका इमरान खान के साथ जो केमिस्ट्री रही वो भी नवाज शरीफ और इनकी जो पार्टी है या दीगर लोग हैं उनके सामने था। और मैंने एक पहले भी वीलॉग में शायद जिक्र किया कि 2019 में जब नून लीग ने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के मौके पर उनको सपोर्ट किया था तो उस वक्त बहुत सारे लोगों ने एतराज़ किया, लेकिन बाद में अब जो उनकी पार्टी है वो खुद भी एडमिट करती है कि इट वॉज अ स्मार्ट मूव
کیونکہ اگر اس وقت کسی اور نئے بندے کو لگانے کی اجازت دے دی جاتی اور عمران خان صاحب اس کو تعینات کرتے تو بہت حد تک اس کا فائدہ بھی انہیں ہی ملنا تھا۔ پاکستان کا سسٹم ہی کچھ ایسا ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ بہت معنی رکھتی ہے اور بہت ساری چیزوں پر اثر انداز ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ظاہر سی بات ہے وہ تنقید کا بھی نشانہ بنے نون لیگ، اور انہوں نے بہت تانے بھی سہے، لیکن اب آ کے وہ ریئلائز کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ ان کی حد تک، ان کی پارٹی کی حد تک درست ہے، کیونکہ اگر اس وقت عمران خان صاحب اپنی مرضی کے چیف اور موسٹ پروبیبلی وہ جنرل فیض کو اگر لگا دیتے تو آج کا سیاسی منظرنامہ بہت مختلف ہوتا، اور شاید جو چیزیں آج نون لیگ کے فیور میں جا رہی ہیں وہ کبھی بھی نہ جاتی، اور وہ تمام کے تمام ایڈوانٹیجز یا جو بینیفٹس مل سکتے تھے وہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو ہی مل رہے ہوتے، عمران خان صاحب کو مل رہے ہوتے، اور آج شاید وہ جیل میں نہ ہوتے بلکہ ان کے اپوننٹس یعنی کہ مخالف جو لوگ ہیں شاید جیلیں انہی کا مقدر ٹھہرتی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، اس وقت نواز شریف صاحب نے ڈیلیبریٹلی یا چاہے وہ نوئنگلی ان نوئنگلی یہ فیصلہ کیا، بہرحال اس کا جو بھی وہ کریڈٹ لینا چاہیں یا نہ لینا چاہیں، کیونکہ ان کی بیٹی جو مریم نواز صاحبہ ہیں وہ آج بھی یہ سمجھتی ہیں کہ اٹ واز اے سن، یہ ایک گناہ تھا اور شکر ہے کہ میں اس گناہ کا حصہ نہیں تھی۔ تو یہ بہرحال ایک پس منظر دینے کا مطلب یہ تھا کہ اس وقت جو عمران خان صاحب کو ایک موقع ملا انہوں نے وہ گنوایا، اور انہوں نے جو آرمی چیف پہلے سے موجود تھے انہیں کو ایکسٹینشن دی۔ اب جب نومبر 2022 میں یہ موقع دوبارہ آیا 3 سال کے بعد، تو اب باری تھی نون لیگ یا آپ کہہ لیں کہ مسلم لیگ کی، اور مسلم لیگ میں نواز شریف کے علاوہ کوئی ایسا بندہ نہیں کہ جو اس معاملے پر بہت زیادہ جو ہے وہ گرپ رکھتا ہو، کیونکہ انہوں نے ماضی میں تقریباً 5-6 جو ہیں آرمی چیف لگائے ہیں، اور اس مرتبہ بھی انہوں نے سوچ بچار کے بعد ایک ایسے بندے کا انتخاب کیا کہ جس کی انہیں یہ معلوم تھا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں بنتی ہے یا نہیں بنے گی، اور اس وقت کے اگر آپ نیریٹو کے اوپر جائیں جو عمران خان صاحب بلڈ کر رہے تھے، جو سینیریو بلڈ کر رہے تھے، جو ماحول بنا رہے تھے، وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بڑا برملا اس کا اظہار کر رہے تھے۔ راولپنڈی میں بھی انہوں نے غالباً 25-26 نومبر کو ایک ریلی بھی رکھی تھی، تقریر بھی کی، اور یہ تقریر انہوں نے جب ان کو گولی لگ چکی تھی 3 نومبر کو یا میرے خیال میں 4 نومبر کو، اس کے بعد جو ہے ان کا یہاں آنا، اور مطلب وہ چل بھی نہیں سک رہے لیکن اس کے باوجود وہ ریلی کرنا، پھر اس میں انہوں نے اسمبلی اینڈ ریزولوشن کا بھی اعلان کیا اور مختلف چیزیں، پھر وہ اسلام آباد کی طرف چڑھائی کرنے کا بھی بار بار اشارہ دیتے تھے، یعنی کہ ہر طرح سے یہ کوشش کی گئی۔ فواد چودھری صاحب اس وقت انفارمیشن منسٹر تھے، انہوں نے کئی مرتبہ یعنی کہ یہ برملا اظہار کیا، ان کی شاید ٹویٹس پہ بھی موجود ہوں گی کہ آرمی چیف کا جو ہے وہ انتخاب ایک منتخب حکومت کو ہی کرنا چاہیے، اور جو بھی اس کے بعد الیکشن آپ کروائیں اور الیکشن کے بعد جو بھی حکومت آئے وہ اس کا انتخاب کرے۔ اس وقت ان کو ایسا فیل ہو رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پاپولیرٹی کی ویو اس کے ساتھ ہے، وہ پاپولر جماعت ہے، اور اس نے جو 6 مہینے پہلے اپنی پاپولیرٹی کھوئی تھی جب ان کو تحریک عدم اعتماد کے معاملے کے بعد نکالا گیا تھا حکومت سے، تو اس نے وہ واپس حاصل کر لی ہے، تو انہیں یہ لگتا تھا کہ وہ فوراً واپس آئیں گے اور وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگائیں گے، اور شاید آئندہ کے جو حالات ہیں ان کے لیے سازگار رہیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اور جو دوسری سائڈ موجود لوگ تھے، ظاہر سی بات ہے ان کی بھی کوئی پلاننگ تھی، ان کا بھی کوئی پروگرام تھا، ان کا بھی ایک منصوبہ تھا جس کو بالآخر انہوں نے پایا تکمیل تک پہنچایا، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ the rest is the history، اور اس کے بعد پھر اگر جو تھوڑی بہت کمی بیشی رہ گئی تھی وہ 9 مئی نے پوری کر دی۔ 9 مئی کو جو ہوا اس نے ایک جواز فراہم کر دیا، اس نے ایک موقع فراہم کر دیا آرمی کو، اسٹیبلشمنٹ کو، اور جو عمران خان یا پی ٹی آئی مخالف پارٹیاں تھیں یا ان کے مخالف نہ بھی ہوں، ان کے جو رائیول پارٹیز تھیں، ان کو ایک موقع ملا کہ جناب ایسا تو دشمن نے بھی آج تک نہیں کیا جو انہوں نے کیا۔ ایک نیریٹو بلڈ ہوا کہ جی سخت سے سخت ایکشن ہونا چاہیے، اور آج یہ صورتحال ہے کہ جو انٹرم پرائم منسٹر ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، ان سے ہماری ایک ملاقات ہوئی تو انہوں نے بھی اس کا اظہار کیا کہ ابھی سچویشن یہ ہے کہ لوگ مطلب اگر پی ٹی آئی کے بارے میں تو نرم گوشہ رکھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ جی رفع دفع کر دیا جائے معاملے کو، اور کوئی چیز جو ہے اس کو زیادہ نہ چھیڑا چھاڑا جائے، اور 9 مئی کو جو ہے وہ بس گزر جانے دیا جائے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہی واقعہ لندن میں ہوتا اور یا کسی اور مطلب ملک میں ہوتا، امریکہ میں ہوتا، جیسے ادھر کیپٹل ہل کا واقعہ ہوا، اگر 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے باہر کوئی بندہ اس طرح کرتا، کوئی ان کی پارلیمنٹ کو آگ لگاتا وہاں لندن میں یا امریکہ میں، تو وہ کہتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ پھر وہ جو ممالک ہیں وہ کیسے اس کو رسپونڈ کرتے۔ اور پاکستان میں وہ ان کا ایک جملہ میں پھر دہرا رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر یہی کام کسی سیاسی کسی مذہبی جماعت نے کیا ہوتا تو پھر آپ لوگ شاید خود ڈیمانڈ کر رہے ہوتے کہ جی F-16 سے جو ہے ان کے اوپر آپ بمباری کر کے ان کو ختم کر دیں، انہوں نے اتنا بڑا جو ہے وہ خطرناک کام کیا ہے۔ تو یہ جو ایک فیصلہ تھا، یہ وہ شرط تھی یا وہ کنڈیشن تھی یا وہ ایک بیٹ تھی کہ جو نواز شریف صاحب نے لگائی، اور وہ اس کو مطلب آپ کہہ لیں کہ کامیاب ہو گئے جیتنے میں، اور آج حالات یہ ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ آئندہ حکومت جو ہے وہ نون لیگ ہی بنانے جا رہی ہے۔ نواز شریف صاحب کو کورٹ سے بھی ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ان کی پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ بھی بڑے پر امید نظر آ رہے ہیں، اور وہ کچھ اس طرح سے بیہیو کر رہے ہیں کہ جیسے وہ گورنمنٹ ان دا ویٹنگ پارٹی ہے کہ بس الیکشن ہوں اور وہ کسی طرح فوراً اقتدار میں آئیں۔ تمام جو دیگر پارٹیز ہیں ان کی طرف سے بھی یہ انڈیکیشن مل رہے ہیں کہ جناب ایک ہی پارٹی ہے اس کی طرف بڑھا جائے۔ ایم کیو ایم بھی نون لیگ کی طرف جا رہی ہے، باپ پارٹی جس کے اوپر کبھی انہوں نے بہت تنقید کی تھی کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے، آج بازو پھیلائے جو ہے وہ نون لیگ انہیں ویلکم کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر پارٹیز بھی شاید آنے والے دنوں میں ان کے ساتھ مل جائیں۔ اور زرداری صاحب کا جو ریسنٹ انٹرویو آیا ہے اس سے بھی میں نے پہلے بھی ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ ابھی ان کی ملاقات نہیں ہوئی، اور جیسی ملاقات ہوگی تو معاملات کافی حد تک بدل جائیں گے، اور امید کرتا ہوں یا مجھے میرا یہ ایک گیس ہے کہ شاید آئندہ دنوں میں پیپلز پارٹی بھی نون لیگ کے ساتھ مل جائے گی، اور جس طرح ایک کولیشن گورنمنٹ انہوں نے پہلے چلائی ہے اسی طرح یہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ کام کر رہے ہوں گے۔ تو وہ ایک فیصلہ کہ جو نواز شریف صاحب نے یا ان کی پارٹی نے 2022 میں کیا آرمی چیف کی تعیناتی کا، میرا خیال ہے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا، اور اسی ایک فیصلے کی بدولت آج جو ہے پی ٹی آئی جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہے، اور ان کے لیے واقعی وہ ایک فیصلہ جو ہے ایک بھیانک خواب ثابت ہوا ہے، کیونکہ اگر ہم اس میں ہر چیز کو جو ہے وہ ایک سائڈ پہ بھی رکھ دیں، جو 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے وہ اٹ سیلف جو ہے اس نے اتنا جواز فراہم کر دیا ہے کہ اب میرے خیال میں ابھی تک تو لینینسی کا کوئی دروازہ ان کے لیے نہیں کھلا، اور آئندہ بھی کھلتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ خان صاحب جیل میں ہیں، الیکشن سر پہ ہیں، اور ابھی جو ان کی پارٹی کے ساتھ ہو رہا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں کہ بلے کا نشان اگر آپ کو بچانا ہے تو اپنے انٹر پارٹی الیکشن کروائیں ود ان 20 ڈیز، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو پھر آپ اس نشان سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ تو ایک فیصلے نے کافی کچھ بدل
دیا ہے، اس کے اوپر مزید بھی بات کریں گے کسی اور ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.